वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। नाज़रीन, पूरा सच बयान करना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि जब हम महकमों की बात करते हैं, बेज़ाब्तगियों की बात करते हैं, तो पूरा सच इंतहाई कड़वा लगता है, सुनने में भी और देखने में भी। और इस प्रोग्राम की खासियत यह है कि हम दिखाते भी हैं और सुनाते भी हैं, लेकिन सच, और वो भी पूरा सच। इस वक्त बात करेंगे रेलवे के हवाले से। रेलवे जो पहले ही इतने खसारे में जा रहा है, जहां उनके पास पैसे नहीं हैं अपने मज़दूरों को, अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें देने के लिए। अभी मई की तनख्वाहें जो हैं वो बाकी हैं कुछ मज़दूरों की, जिस पर मज़दूर सरापाए एहतजाज हैं। वहाँ काम करने वाले मुलाजमीन जिनका ताल्लुक रेलवे से है, आपको जुमेरात वाले दिन भी जो है वो सड़कों पर नज़र आए। इसके अलावा भी सरापा एहतजाज नज़र आते हैं। इनकी जो प्रेम यूनियन है वो भी आपको जगह जगह सरापा एहतजाज नज़र आती है। लेकिन वजूहात क्या है? जब आप बजट मुख्तस करते हैं और किसी भी बजट के लिए जो है वो पैसा रखा जाता है, तो उसमें ये देखा जाता है कि अगर आपका कोई महकमा खसारे में जा रहा है तो उसको स्टैंड करने के लिए बजट में थोड़े ज़्यादा पैसे कहीं और से कम करके उनको ज़्यादा दे दिए जाए। लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए 450 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए और ये भी दे दिए गए, यानी आप बजट में जो है उसको रखा गया। फिर NHA के हवाले से बात कर लें तो 200 अरब रुपए इनको जो है वो देने आगे जाकर जो है वो इनको देने हैं, क्योंकि अभी तो बजट में मुख्तस किए गए हैं, अभी तो इनको देने हैं। रेलवे के लिए सिर्फ 30 अरब रुपए रखे गए, सिर्फ 30 अरब रुपए। खसारा इतने अरबों खरबों का, और सिर्फ 30 अरब रुपए में क्या रेलवे अपना खसारा पूरा कर पाएगा? कहीं और से इस बजट को यहाँ पर मैनेज किया जा सकता था, फिर रेलवे को निगलेक्ट क्यों किया गया, इग्नोर क्यों किया गया? अगर आपसे रेलवे चलता नहीं तो इसको प्राइवेटली तौर पर जो है वो प्रॉपरली आप चलाने के हवाले से कोई इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करते? जो मिनिस्टर साहब हैं वो क्यों इसको जो है वो लापरवाही का इन्होंने ज़रिया बना लिया है? क्योंकि अगर हम देखें तो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के ही दौर में रेलवे बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही थी एक दौर में, और आज भी ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ही इसके मिनिस्टर हैं रेलवे के। लेकिन आज जो है वो काम कुछ और है और पहले काम कुछ और था। क्या आज ख्वाजा साहब को जो है वो यकीन नहीं है कि वो मिनिस्टर हैं रेलवे के, या ख्वाजा साहब जो है वो अपनी तबीयत की नासाजी की वजह से जो है वो रेलवे को टाइम नहीं दे पा रहे? दोनों ही सूरतों में खसारा उन मुलाजमीन का है जो दिन रात मेहनतें कर रहे हैं, और इस मेहनत से के बाद भी उनको खसारा ही खसारा मिल रहा है, ना उनको पैसे मिल रहे हैं, ना उनकी ज़िंदगियाँ जो है वो आसान हो रही हैं। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है अली फारूक मलिक ने, आइए देखते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान रेलवे के हजारों मुलाजमीन तनख्वाहों की बरवक्त अदायगी न होने पर सड़कों पर निकल आए। रेलवे प्रेम यूनियन के ज़ेर एहतमाम लाहौर समेत पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान और KPK में रेलवे के हजारों मुलाजमीन और मजदूरों ने शदीद एहतजाज किया। लाहौर में होने वाले एहतजाज की क़यादत प्रेम यूनियन के मरकजी सदर शेख मोहम्मद अनवर ने की। मुजाहिरीन की तरफ से अपने मुतालबात के हक में नारेबाजी भी की गई। मुजाहिरीन का कहना था कि शदीद महंगाई में हुकूमत रेलवे मुलाजमीन को बर वक्त तनख्वाहें नहीं अदा कर रही, जिसकी वजह से उनके घरों के चूल्हे ठंडे हो चुके हैं। मुजाहिरीन का कहना था कि हुकूमत ने एक तरफ ऐलान किया है कि ईद से कबल तमाम सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें दे दी जाए, मगर अभी तक रेलवे के हजारों मुलाजमीन ऐसे हैं जिनको मई के माह की भी तनख्वाह नहीं दी गई। हुकूमत से हमारा मुतालबा है कि ईद से कबल रेलवे मुलाजमीन को जून की तनख्वाहें फौरी तौर पर अदा की जाएं और तनख्वाहों की बर वक्त अदायगी को यकीनी बनाया जाए। इस मौके पर शेख मोहम्मद अनवर का कहना था, मुसलसल 1 साल से रेलवे मुलाजमीन को बर वक्त तनख्वाहें नहीं अदा की जा रही, मगर अब हम ऐसा नहीं होने देंगे। तनख्वाहों में ताखीर की वजह से आज पाकिस्तान रेलवे के हजारों मुलाजमीन ज़हनी मरीज बन चुके हैं, नफ्सियाती मरीज बन चुके हैं। जो तनख्वाह हमारे रेलवे मुलाजमीन को 1 तारीख को मिलती थी, जिसे हम A टूर कहते हैं, आज 14 तारीख हो चुकी है, उनको भी तक तनख्वाहें नहीं मिली। और इसके बाद जो हमारा B टूर है, जो कि 10 तारीख को उसकी तनख्वाहें मिलती है मुलाजमीन को, जिसमें गार्ड शामिल हैं, जिनमें SC शामिल हैं, जिनमें ड्राइवर शामिल हैं, असिस्टेंट ड्राइवर शामिल हैं, ये B टूर हम इसको कहते हैं। तो ये वो लोग हैं जो रनिंग स्टाफ के मुलाजमीन हैं, जो कि सारा दिन रात ट्रैक पर रवा दवा रहते हैं ट्रेन के साथ, उनको भी अभी तक तनख्वाह नहीं मिली। ईद सर पर आ चुकी है और आज तक तनख्वाह का कोई नामो निशान नहीं है। लेकिन आपको मैं ये कहूँ कि जितने लोग यहाँ पर खड़े हैं वो ऊपर हाथ करके वादा करें मेरे साथ, ऊपर करें अल्लाह को गवाह बना के, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आपने प्रोग्राम से गायब नहीं होना है। जी नाजरीन, देखा आपने कि किस तरह रेलवे मुलाजमीन सरापा एहतजाज सड़कों पर आपको एहतजाज करते नजर आ रहे हैं।
یہ وہ ملازمین ہیں جن کی مئی کی تنخواہیں بھی ان کو نہیں دی گئی ہیں. عید قریب ہے اور ساتھ میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی بھی ضروری ہے. آلریڈی یہ غریب لوگ چند ایک روپوں کے لیے جس طرح ان کو خوار کیا جا رہا ہے ہمارے ملک میں، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. اور اس وقت میں اگر منسٹر صاحب جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے آنکھیں میچ کے جو ہے وہ بیٹھے رہیں اور اس پر جو ہے وہ کوئی امپلیمنٹ نہ ہو، تو یہ ہمارے لیے بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ ہمارے ہی محکموں کے سرکاری طور پر کام کرنے والے ملازمین، غریب آدمی جو ہے وہ سڑکوں پر آ کر احتجاج کر رہا ہے اپنی تنخواہ کے لیے کہ میں نے جو کام کیا ہے مجھے اس کی تنخواہ دے دو. آج کا پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو ان کی تنخواہیں دلوائی جائیں. آج کے پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ غریب آدمی جو سراپا احتجاج سڑکوں پر نظر آتا ہے، ان کی تنخواہیں جو اس وقت گورنمنٹ نے ابھی تک ادا نہیں کی ہیں، ان کی فوری طور پہ ادائیگی ضروری بنائی جائے اور اس کی منظوری کر دی جائے. کہا یہ جا رہا تھا کہ آج ان کی جو ہے وہ ادائیگی ہو جائے گی، لیکن اس کے باوجود بھی ابھی تک ادائیگی نہیں ہوئی. اس پروگرام کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم اس پر امپلیمنٹ ضرور کروائیں گے اور ریلوے ملازمین کی جو تنخواہیں مئی اور جون کی ابھی تک ان کو نہیں ملی ہیں، یہ بھی ان کو دلوائیں گے. آپ کے حق میں آواز بلند کرنے کے لیے یہ پروگرام کیا گیا ہے اور انشاءاللہ یہ اعلیٰ حکام تک جو ہے وہ آواز پہنچائیں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ہمارے رپورٹر علی فاروق ملک، جن کی آپ نے رپورٹ بھی دیکھی، جنہوں نے احتجاج ریکارڈ کرتے ہوئے جو ہے وہ تمام لوگوں کو دکھایا بھی، اور اس میں شیخ محمد انور صاحب کی بات بھی آپ نے سنی جو کہ پریم یونین کے صدر بھی ہیں اور باقاعدہ طور پہ وہ لوگوں کو لے کر جو ہے وہ سڑک پر نکلے بھی ہیں. اب جو کر سکتا ہے وہ اپنی بساط کے مطابق اتنا کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ ان غریب لوگوں کی تنخواہیں عید سے پہلے ادا نہیں کرتے تو یہ حکومت پر بہت بڑا سوالیہ نشان بنتا ہے اور منسٹر صاحب کی کارکردگی پر بھی یہ سوالیہ نشان ہے. اگر منسٹر صاحب اس چیز کو نہیں آن کرنا چاہتے ہیں یا وہ ریلوے کے ساتھ جو ہے وہ ایسوسیٹ نہیں رہنا چاہتے ہیں تو شاید منسٹر صاحب کو یہ منسٹری چھوڑ دینی چاہیے. بہرحال جی، ہمارے ساتھ علی فاروق ملک ہیں جو اس میں مزید آگے جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹس بتائیں گے اور صورتحال کو ذرا تفصیل سے بیان کریں گے. جی بہت مہربانی ڈاکٹر صاحبہ. پہلے تو یہ آپ کو بتاؤں میں کہ اس ٹائم پاکستان ریلویز کے ملازمین کی کل مجموعی طور پر تعداد ہے 67,000 اور جو کہ 30 سال پہلے یہ تعداد تھی 1,40,000. یہ بڑی الارمنگ پوزیشن ہے کہ 73,000 ملازمین کی تعداد کم ہوئی ہے، جبکہ ہمارے ملک کی آبادی 70 کی دہائی میں اور 80 کی دہائی میں وہ 5, 6, 7, 8 کروڑ تھی. اب یہاں سے اندازہ لگا لیں اب 24 کروڑ پہ ہماری آبادی کھڑی ہے اور ریلویز کے ابھی آپ مردم شماری کروائے نا 24 کروڑ سے بڑھ چکی ہے. جو ڈاکٹر صاحب حتمی نتائج ابھی مردم شماری کے آنے، ابتدائی رپورٹس یہی ہیں کہ 24 کروڑ انہوں نے ڈکلیئر کی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں زیادہ ہوگی اس کی. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ ہم نے دسمبر میں بھی ریلوے ملازمین کے حوالے سے ہی یہ تنخواہوں کے حوالے سے پروگرام کیا تھا. جی بالکل کیا. اور یہ ڈاکٹر صاحب لاسٹ ایئر سے جب سیلاب آیا ہے یہ 2022 میں جولائی اگست میں، اس وقت ریلویز کی املاک جو ہے تھی ساری کی ساری ڈوبی، بلوچستان میں، سندھ میں اور یہ ہمارے جنوبی پنجاب میں. جی. اور ٹرین آپریشن جو تھا مین لائن ٹرین آپریشن 1-1.5 مہینہ بند بھی رہا ہے کراچی اور لاہور کا، اور زیادہ جبکہ کوئٹہ کا تک تو کافی عرصہ تک بند رہا ہے، کوئٹہ تک کی جو ٹرینیں معطل رہی ہیں. جی. اور ریلویز کو اس ٹائم ضرورت تھی 25 ارب روپے کے، انہوں نے بیل آؤٹ پیکج کی انہوں نے گورنمنٹ سے درخواست کی تھی کہ جو انٹرنیشنل ڈونرز بھی ان کو اربوں ڈالرز جب دینے کی کانفرنس ہوئی تھی اس سے بھی کہا گیا تھا کہ 25 ارب روپیہ کم از کم ریلویز کو دیا جائے تاکہ وہ اس کو اپ گریڈ کیا جا سکے. لیکن انفارچونیٹلی صرف 4-5 ارب دیا ہے، اس میں تنخواہوں کا سلسلہ چلا ہے، ان کو تنخواہیں دیتے رہے ہیں، کیا مسئلے مسائل ہوئے ہیں تو ان کا وہ اپ گریڈیشن نہیں ہو سکی. اب یہ میں سمجھتا ہوں مبینہ طور پہ یہ گورنمنٹ اندر سے کر رہی ہے. اس پہ ابھی 2 دن پہلے چیمبر آف کامرس میں بھی ایک کانفرنس کی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے جی جو خسارے میں جانے والے ادارے ہیں ان کو نجی شعبے کے حوالے کر دیا جائے. ٹھیک ہے. اب نجی شعبے کے حوالے اگر کیا جائے گا تو ڈاکٹر صاحب یہ ڈاؤن سائزنگ ہزاروں کی تعداد میں اور ہو جائے گی، بے روزگاری بڑھے گی. یہ محکموں کی اپ گریڈیشن کر سکتے تھے اگر کچھ پیسے دیں، کیونکہ یہ دفاعی ادارہ بھی ہے اور یہ رفائی ادارہ بھی ہے اور فلاحی ادارہ بھی ہے. یہ پاکستان کی ریڈ لائن ہے. عوام کا وہ ادارہ ہے جس میں عوام نے جو ہے وہ ٹرینوں کے ذریعے سفر کرنا ہے، دور دراز کا سفر جو ہے وہ آسانی کے ساتھ طے ہو جاتا ہے. اگر عوام کو یہاں پہ آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے، آپ ریلوے کے خسارے کو پورا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھیں گے تو پھر آگے کس طریقے سے آپ اپنے ٹرین کے نظام کو چلائیں گے؟ دنیا بھر میں ٹرین کا نظام جو ہے وہ بہترین ترین نظام مانا جاتا ہے، اور ایک ٹائم تھا کہ جب جو ہے وہ انگریز کے زمانے میں پاکستان کا یہ ٹرین کا نظام بہترین ترین ہوا کرتا تھا
اور آج بھی آپ کے پاس وہی نظام چل رہا ہے. آپ نے خود سے یہاں پر کوئی جو ہے وہ کانٹ چھانٹ نہیں کی یا کوئی بہتری لانے کی کوشش نہیں کی. ہاں آپ نے ٹرین کے ڈبوں میں شاید کوئی بہتری لے آئے ہو, لیکن ادروائز آپ نے جو جال بچھا ہوا ہے جس پر ٹرین چلتی ہے, ان پٹریوں میں جو ہے وہ کوئی چینجنگز نہیں کی, جو کہ کرنی بھی تھی آپ نے لیکن نہیں ابھی ہوئی. یہ پروگرام کے شروع میں آپ نے بتایا کہ خواجہ سعد رفیق کے پہلے دور میں صورتحال بہتر ہوئی بہت تھی. بہتر تھی. 2013 میں, آج سے 10 سال پہلے جب وہ پہلی دفعہ منسٹر بنے تھے 2013 سے 2018 تک, تو اس وقت ریلویز کی انکم تھی یہ 18 20 25 سے لے کے ارب سے بڑھا کر یہ 54 ارب تک لے گئے تھے. یہ میکسیمم تھی, جو ایک بڑی اچیومنٹ تھی اس وقت. ہم بہت بڑی achievement تھی. کیونکہ ریلوے کو میں ڈیل کر رہا ہوں گزشتہ 10-20 سال سے, تو میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی یہ اچیومنٹ تھی کہ پاکستان ریلویز کی تنہائی کبھی لیٹ نہیں تھی. سر منسٹر تب بھی یہی تھے, منسٹر اب بھی یہی ہیں, اور تب میں اور اب میں زمین آسمان کا فرق ہے کارکردگی ڈاکٹر میں. صاحب بیچ میں پھر ایک دوسرا دور بھی ایک سیاسی جماعت کا آ گیا تھا. اس وقت شیخ رشید صاحب کو منسٹر لگایا گیا. تو شیخ رشید صاحب جب کرسی پہ بیٹھے ہیں وزارت ریلوے کی, تو اس وقت ریلوے کی آمدنی اس ٹائم 54 ارب پر چھوڑ کے گئے تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اعظم سواتی صاحب آ گئے تحریک انصاف کے وزیر, لیکن جب ان کو اتارا گیا, جب حکومت ختم ہوئی تحریک انصاف کی, تو ریلوے کی جو آمدنی تھی 54 ارب پہ تھی, وہ کم ہوتی ہوتی 20 ارب پہ آ گئی. یہاں سے, ہاں جی, یہاں سے ہم اندازہ لگا لیں. ابھی سیلاب نہیں آیا, یہ سیلاب سے پہلے کے فگرز میں آپ کو دے رہا ہوں کہ 2022 میں جولائی اگست میں سیلاب آیا تھا, اس سے پہلے کے فگرز ہیں. 20 ارب تک اس کی آمدنی نیچے آ گئی, یعنی اتنی 24 ارب کے قریب, یعنی اس کی آمدنی میں نمایاں اس کی 34 ارب کے قریب آمدنی میں کمی آئی اس کی. یہ بڑی الارمنگ چیز ہے. جس وقت کمی آ رہی ہوتی ہے اس وقت آپ امپلیمنٹیشنز کرتے ہیں نا کہ اس کی آمدنی کو بڑھانے کے کچھ طریقہ کار پہ غور کیا جاتا ہے. کچھ اس کی جو ہے وہ جہاں پر آپ کو زیادہ خرچے اخراجات معلوم ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پہ اخراجات زیادہ ہو رہے ہیں تو اس کو کم کیا جائے, اس کی جو ہے وہ آمدنی بڑھانے کے طور طریقے کیے جائیں. پھر اس کو کہا جا رہا تھا کہ آپ اس کو پرائیویٹلی طور پر بھی جو ہے وہ اس کی ایڈورٹائزنگ کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی, وہ بھی بیچ میں ہی رہ گئی, اس میں بھی کوئی کام نہیں ہوا, وہاں سے بھی ریونیو جنریٹ کیا جا سکتا تھا. خواجہ سعد رفیق صاحب تھے پہلے منسٹر, تو بڑا مضبوط منسٹر سمجھا جاتا تھا, اور وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب سے اپنی بات منوا لیتے تھے. لیکن اب یہ جب سے منسٹر بنے ہیں, یہ 1-1.5 سال سے, جو پچھلے سال انہوں نے حکومت سنبھالی ہے, خواجہ صاحب کی بات کوئی نہیں سنتا, ان کی بات نہیں سن رہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بیل آؤٹ پیکج بھی دیا جائے, اور یہ جو پینشنز اپنے, جس طرح باقی وفاقی حکومت نے باقی محکموں کی پینشنز اپنے ذمہ لی ہوئی ہیں فیڈرل کی, یہ ریلویز کی پینشن بھی اپنے ذمہ. انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے تو کبھی کم نہیں ہوتے. بجٹ آپ کا جتنا مرضی ہو, آپ کے پاکستان کے خزانے میں پیسے ہو نہ ہو, سرکاری پینشنز تو آپ بڑھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے زور و شور سے چلتا رہتا ہے. پھر آپ دوسری طرف یہ کہیں گے کہ یہ تو غریب عورتوں کا پروگرام ہے, یہ تو خواتین کے لیے ہے, کہ جو پہلے ہی جو ہے وہ غربت کے مارے لوگ ہیں, تو اس پر تو ہم کوئی سوال نہیں کر سکتے. لیکن سوال تو بنتا ہے نا بھائی کہ اور ہمارے جب لوگ خسارے میں جا رہے ہیں تو پھر 400 ارب روپیہ اس میں مختص کیوں کر رہے ہیں؟ آپ وہاں سے تھوڑی سی کٹوتی کر کر ان کو جو ہے وہ اکوموڈیٹ کریں. یہ بھی تو انسان ہے, اگر وہ غریب عورتیں ہیں تو یہ بھی تو غریب آدمی ہیں. ڈاکٹر صاحب این ایچ اے کو 200 ارب دیا گیا, میں نہیں کہتا کیوں دیا گیا ہے, نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو کے لیے مختص کیا. ریلویز کو آپ نے پینٹس بھی نہیں دیے, کیسے کھڑا ہوگا یہ جو ان کے ملازمین کا پرسان حال ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں نے ان کا وزٹ بھی کیا تھا, گرمی میں تپش میں شدید حبس اور گرمی کے موسم میں مظاہرے کیے, اور ان مظاہروں کے دوران درجنوں ریلوے کے ملازمین بے ہوش بھی ہوئے ہیں, اور شدید گرمی کی وجہ سے. دور ہے, دیکھیے جیب میں 1 روپیہ نہیں ہے, 2 مہینے سے سیلری نہ ملی ہو, ایک انسان کی کیا کیفیت ہو جاتی ہے, کیسے سروائیو کرے گا؟ اس کی کارکردگی پہ بڑا اثر پڑتا ہے, وہ ادھر کام کرے گا یا اس کو ذہنی ٹینشن طور پہ آپ ڈسٹرب کر دیا آپ نے پوری عوام کو. فزیکلی طور پر کیا پریپیئر کر پائیں گے لوگ یہاں پر؟ مینٹلی طور پر تو بالکل ڈیمیج ہو چکی ہے عوام. ڈاکٹر صاحب ایک چیز آپ نے ابھی جو کہی ہے 450 ارب بے نظیر انکم سپورٹ کے لیے رکھا ہے, یہ آپ بنگلہ دیش کو کمپیئر کریں اس چیز کے, وہ خواتین کو ہنر مند بنا رہے ہیں, غریب خواتین. ہم نے تو فقیر بنا دیا کسی کو. فقیر اور خیرات پر انہوں نے یہ پالنا شروع کیا ہے پاکستان کو. ان کو فلاحی کام کرنے چاہیے. میں ان کو پیسے مل رہے ہیں, کس چیز کے پیسے دے رہے ہیں بھائی؟ گھر بیٹھے فری میں آپ ان سے کوئی کام کیوں نہیں کروا رہے؟ وہ ملک کے پاکستان کی لیے جو ہے وہ کوئی ہینڈی کرافٹ کا کام کر لیں, وہ کوئی سلائی کڑھائی کا کام کر لیں, آپ ان کو اس کے پیسے دے دیں. آپ انہیں فری آف کاسٹ پیسے کیوں دے رہے ہیں؟ آپ عوام کو یہاں پر جو ہے وہ کیوں ایسے بنا رہے ہیں؟ وہی کہہ رہے ہیں نا کہ اگر آپ جو ہے وہ اس طرح سے محکموں کو نقصان پہنچا کے دوسرے پروگرامز پہ پیسہ انویسٹ کرتے رہیں گے تو آپ کے محکمے ڈسٹرب ہوتے ہیں. آپ کے محکموں کے لیے جو بجٹ چاہیے, آپ کی تعلیم کا بجٹ چاہیے, آپ کی صحت کا بجٹ چاہیے, آپ کے ہاں جو ہے وہ محکمے کام کر رہے ہیں, ریلوے کا بجٹ چاہیے, اور آپ کے پاس جو ہے وہ خسارہ ہی خسارہ ہے.
और दूसरे कामों पर आप इन्वेस्ट किए चले जा रहे हैं, तो ये तो गलत है। ये भी देखिए इंडस्ट्री को भी के लिए क्या उसके लिए इंसेंटिव लेकर आने चाहिए थे, उनको इंसेंटिव्स नहीं दे रहे, और ये खैराती अब इदारों को इनका यानी सरापा 400 एहतजाज होना 450 रेलवे वालों का, मुलाजमीन का 2 महीने से सैलरियां ना मिलना, ईद की आमद है और जाहिर है कि सुन्नत इब्राहिमी एक बहुत बड़ी जो है वो अपनी जो है वो आपने सुन्नत पूरी भी करनी है, आपने कुर्बानी करनी है, लेकिन ये बेचारे गरीब आवाम जो है ये लोग जो है ये फिर लोगों की शक्लें देखते रह जाएंगे और गोश्त का इंतजार करेंगे कि हमारे घर कोई गोश्त दे जाए। ये ईद क्या की है? आमद है और ट्रेनों में इतना रश सोचना बढ़ता चाहिए जा ना। रहा है, रिजर्वेशन ऑफिस में रश है और ट्रेनों में सीट्स नहीं मिल रही, निश्चित रिजर्वेशन नहीं हो पा रही। किरायों के हवाले से क्या सूरत हाल है? किरायों के हवाले से डॉक्टर साहब वो ज़ाहिर है किरायों में कमी नहीं की, ये डीजल की कीमतों में कमी हुई है, ये रेलवेज की तरफ से कमी नहीं की गई थी, किराया उतना ही वसूल किया जा रहा है। लेकिन ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अवाम में अभी भी मकबूल सवारी है रेलवे। कराची से लोग आने वाले चौक दर जोर इन्हीं ट्रेनों पे सफर करते हैं, इन ट्रेनों की अपग्रेडेशन बड़ी जरूरी है और मुलाजमीन की अपग्रेडेशन भी बहुत जरूरी है। अब यहाँ से अंदाजा लगा लें कि 67,000 इनके ये मुलाजमीन रह गए हैं, सुकड़ गया है ये महकमा, यानी कम होते होते कहाँ से कहाँ पहुंच गया कितने कम और करेंगे? दुबू हाली का शिकार है बेरोजगार और अभी भी खसारे में। अब अंदाजा लगाएं कि अभी इतनी भी मुलाजमीन, लोग अब ये टेक्निकल स्टाफ जो रिटायर हो रहा है डॉक्टर साहब, नया स्टाफ को भर्ती नहीं हो सर पा रहा। आपके मुल्क का बड़ा महकमा है ये, बिल्कुल रेवेन्यू जनरेट करने वाला बड़ा महकमा है। अगर आप इसकी कारकर्दगी में जो है वो इस तरह के सवालिया निशान उठने शुरू हो जाएंगे तो इस पर हुकूमत से सवाल तो बनेगा ना कि रेलवे को खसारे में क्यों लेके जाया जा रहा है, रेलवे को डैमेज करने के पीछे जो है वो क्या रीजंस हो सकती हैं। आपने अपने बजट में रेलवे के लिए जो बजट रखा है 30 अरब रुपए का, वो तो यहाँ पर सिर्फ आटे में नमक के बराबर है, इनका तो इसमें कुछ भी नहीं होना, ये तो सिर्फ आप इनकी सैलरीज ही पूरी कर देंगे। डॉक्टर साहब आए बगैर मेंटेनेंस और बाकी सारी चीजें कहाँ से देखेंगे? इनके आए बगैर पहले मुजाहरे होते थे चंद साल कबल, वो उनके मुतालबात होते थे और इश्यूज के ऊपर होते थे। ये तनख्वाहों के हवाले से ये तो 1 साल से ये मुजाहरे हो रही हैं, ये पहली दफ़ा हो रहे हैं तनख्वाहों के हवाले से मुजाहरे कि हमें तनख्वाहें नहीं मिल रही, जो उनकी बुनियादी हक है, जो उनको मिलना चाहिए वो उनको नहीं मिल रहा। दूसरी एक चीज़ मैं ये बताऊँगा कि ये म्यू गार्डन्स जो रेलवे अफसरों की ये रिहाइश का 4-4 कनाल के घर हैं उधर, जो अंग्रेज़ दौर के बने हुए हैं, उन घरों को छोटा करके बनाया जाए। उधर तो डॉक्टर साहब इतनी साइशें हैं जो बुज़रा को नहीं मिलती, जो इतनी रेलवे अफसरों को साइशें मिली हुई हैं, और इतने उनके पास काम करने वाले मुलाजमीन हैं जो रेलवे के तनख्वाहें रेलवे से ले रहे हैं। मतलब चंद एक लोग जो है वो रेलवे में सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं और बाकी सारे सरापा एहतजाज सड़कों पे नजर आ रहे हैं। बहरहाल जी हमारे प्रोग्राम का वक्त बस यहीं तक। बहुत शुक्रिया अली आपका, नाज़रीन आपका भी बहुत शुक्रिया, लेकिन इस मुल्क के पाकिस्तान का भी बहुत शुक्रिया कि इसने हमारी आंखें खोली। इस पाकिस्तान में रहते हुए हमें एहसास हुआ कि गुर्बत क्या होती है, तकलीफ़ क्या होती है, अजियत क्या होती है, किसी चीज़ को सहना क्या होता है। इस मुल्क के पाकिस्तान की मिट्टी ने हमें जो है वो बहादुर तो बनाया, लेकिन इतना बहादुर नहीं बनाया कि कोई माँ भूख से बिलखता हुआ अपने बच्चे को देखे और वो आंखें मींच ले और इस बात का इंतज़ार करे कि इसकी मौत कब आएगी। इस मिट्टी ने हमें बहुत कुछ सिखा दिया, इस पाकिस्तान ने हमें बहुत कुछ दिखा दिया, लेकिन गुर्बत में पिसती हुई ये अवाम जो सैलरियों के पीछे, अपनी चंद रुपयों की तनख्वाहों के पीछे इस तरह सड़कों पे गर्मी में बेयारो मददगार बेहोश होते हुए ये लोग जो हैं वो हमारे लिए बहुत बड़ा सवालिया निशान है। शर्म हमको मगर नहीं आती। सवाल यही था, जवाब भी यही था। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। कल फिर इंशाल्लाह सेम टाइम सेम चैनल आपसे मुलाकात होगी और यहाँ पर जो है वो हम मज़ीद और महकमों की कारकर्दगियाँ और बेज़ाब्तगियाँ आपको दिखाएंगे। रोज़ाना की बेस पे 7 डेज़ इन अ वीक मेरी और आपकी मुलाकात होती है। रिपीट में आप ये प्रोग्राम रात 10 बजे कोहिनूर न्यूज़ की स्क्रीन पर देख सकते हैं। अल्लाह निगहबान।